الصليب. قال الله تعالى وتبارك في القرآن المجيد والفرقان الحميد: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. حمد و ثناء کے بعد عزتوں کی مسند پر جد و فراز عالی مرتبت عظیم وقار محترم محتشم علماء کرام اور واجب الاحترام ذوی الشام برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. توفیق باری تعالی مجھے اور آپ کو حضور علیہ السلام کے ذکر جمیل کی سعادت نظریاں نصیب ہو رہی ہیں. دعا ہے اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حاضری کا ایک ایک لمحہ قبول فرمائے اور قابل عمل باتوں پر توفیق عمل نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ السلام کو بہت سارے اوصاف حمیدہ عطا کیے تھے. میرے حضور کا ہر عمل خوبصورت اور ہر انداز دل نشین تھا. من جملہ اوصاف میں جو ایک خاص وصف محبوب علیہ السلام کو عطا کیا گیا وہ یہ تھا کہ میرے حضور لوگوں کی قدر کیا کرتے، سبحان اللہ، آنے والوں کو پیار محبت الفت عطا کی جاتی، اور یہی وجہ تھی اگر کوئی ایک مرتبہ میرے حضور کی چوکھٹ پر آ گیا تو پھر ہمیشہ کے لیے اسی طرح دولت کا ہو کے رہ گیا. اس کے سگے ماں باپ بھی پاس کھڑے ہو کر پوچھتے رہے کہ بیٹا تم ہمارے ساتھ واپس نہیں چلو گے، تم آزادی پر غلامی کو ترجیح دے رہے ہو. تو انہوں نے آنکھیں نیچی کر کے کہا آپ کا مقام و مرتبہ آپ کی شان و منزلت بھی اسی چوکھٹ سے سنی ہے، لیکن جو پیار حضور نے عطا کیا ہے وہ اور کسی جگہ نصیب نہیں. اس کے اگر ایکو آف ہو جائے یہ آواز ڈبل ہو رہی، ایک ساتھ ہی آواز. جزاک میرے حضور کتنی قدر کیا کرتے تھے اس بات کا اس سے بڑھ کر اور کیا ثبوت ہو سکتا ہے کہ ساری زندگی کوئی الگ سے مسند اور کوئی سٹیج لگا کر بیٹھنا حضور نے پسند ہی نہیں کیا، بلکہ جہاں خاک پر فرش پر صحابہ بیٹھے ہوتے عرش پر جانے والے محبوب بھی ساتھ بیٹھ جاتے. سبحان اللہ. بلکہ کسی نے صحابہ سے پوچھا کہ جب حضور تمہارے درمیان یوں گل مل کے بیٹھ جاتے تھے تو کوئی نیا شخص جب آتا تھا تو اسے کیسے پتا لگتا تھا یہ اللہ کے رسول ہے؟ تو صحابہ نے کہا یار یہ تو پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی تھی، حضور کے گورے رنگ کی چمک بتا دیتی کہ یہی امام الانبیاء، یہی محبوب خدا ہے. ورنہ کوئی الگ سے تشخص قائم کر کے حضور بیٹھنا پسند نہیں کرتے، بلکہ جو کام صحابہ کر رہے ہوتے میرے حضور اسی کام میں شریک ہو جاتے. صحابہ کسی سفر سے واپس پلٹ رہے تھے کہ ایک باغ کے اندر قیام کیا تو باغ میں پیلو کے درخت اگے تھے اور ان پر پیلو کا پھل بھی پکا ہوا تھا. صحابہ کو شاید کہ بھوک محسوس ہوئی تو صحابہ نے وہ پھل توڑ توڑ کر کھانا شروع کر دیا. یہ بچپن میں ہم بھی کبھی جامن کے درختوں کے نیچے جانا تو وہ پھل توڑ کر کھانے کا بڑا لطف آتا تھا. پھل دکان سے خرید کر، ریڈی سے خرید کر گھر جا کر بچوں میں بیٹھ کر کھانے کا اور لطف ہے، اور پھل ڈائریکٹ درختوں سے توڑ کر کھانے کا اور مزہ ہوتا ہے، اور اگر ساتھ میں یاروں دوستوں کی ٹولیاں بھی ہوں تو وہ ایک سیر و تفریح بن جاتی ہے. اسی طرح صحابہ وہ پھل توڑ توڑ کر کھا رہے تھے اور میرے حضور دیکھا کہ میرے غلام اس کام میں خوشی محسوس کر رہے ہیں تو میرے حضور آگے بڑھتے ہیں اور بطور ترغیب فرماتے ہیں کہ یارو یہ کالے کالے توڑو، یہ کالے والے بڑے میٹھے ہوتے ہیں. صحابہ پوچھتے حضور آپ کو کیسے پتا؟ تو حضور میں بچپن میں جب میں اپنی ماں حلیمہ کی بکریاں چرایا کرتا تھا نا تو کبھی دوپہر کو مجھے بھی بھوک لگتی تو میں بھی توڑ کے کھا لیا. یار آج کوئی شخص بڑا ہو جائے نا تو وہ اپنے بچپن کی کوئی بات نہیں سناتا کہ لوگ میرے بارے میں کیا خیال کریں، لیکن میں کہتا ہوں جن کا بچپنا بھی پاکیزہ ہونا وہ پھر بات سنا دیا کرتے. میرے حضور کتنی قدر کیا کرتے تھے، ہر محفل کا حضور حصہ ہوا کرتے. صحابہ کسی سفر سے واپس پلٹ رہے تھے کہ ایک جنگل میں قیام کیا تو صحابہ نے عرض کی کہ حضور اگر آپ اجازت دیں تو کوئی کھانے پینے کا بندوبست نہ کر لیں.
تو حضور میں کیوں نہیں یہ بھی ہونا چاہیے؟ تو ایک صحابی عرض کرتے ہیں کہ حضور بکری کو ذبح کرنے کی ذمہ داری میں قبول کر دوں. کسی نے کہا حضور کھانا میں اتار دوں، کسی نے کہا حضور کھال میں اتار دوں. اب صحابہ آپس میں کام بانٹنے لگے تو حضور میں اچھا یارو یہ سارے کام تم کر لو، جنگل سے لکڑیاں میں محمد کاٹ کے لاتا ہوں. صحابہ عرض کرتے ہیں حضور ہم موجود ہیں، سارے کام ہم خود کر لیں گے، آپ صرف تشریف فرما ہو. تو حضور میں بھی مجھے تو یہ بات اچھی نہیں لگتی کہ میرے دوست کام کرے اور میں فارغ بیٹھا رہوں. پھر دو جہاں کے سردار آقا اٹھ کر تشریف لے جاتے ہیں اور جنگل میں جا کر اپنے نبوت والے ہاتھوں سے لکڑیاں کاٹ کر ان کا گٹھا باندھ کر اپنے سر انور پر رکھتے ہیں، اور جب واپس پلٹتے ہیں تو صحابہ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں کہ ان کے سردار آقا اپنے غلاموں کے پیار میں جنگل کی لکڑیاں بھی اٹھا کے لا رہے ہیں. فرماتے لو بھی لکڑیاں بھی آگئی ہیں، اب کھانا بھی تیار کر. میں کہا کرتا ہوں جب لیڈر نے اپنے ہاتھوں سے بالن بھی کاٹ کے دیا ہونا تو پھر کارکن بدر کے مقام پہ ڈٹ کے کھڑے ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے آج ان ہاتھوں سے وفا کا دن آ گیا. میرے حضور لوگوں کی قدر کیا کرتے، کتنی قدر کیا کرتے تھے. صحابی کا نام ہے حضرت معاذ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ بکرے کی کھال اتار رہے تھے اور شاید اتارنا نہیں آتی تھی، مجبوراً اتارنا پڑ گئی اور پریشان تھے کہ کروں کیا. اور آپ جانتے ہیں یہ خاصا مشکل کام ہوتا ہے. وہ ہمارے ہاں بڑی عید پہ تو ہر کوئی کہہ رہا ہوتا ہے بس کھال اتروا دو تو باقی سارا میں خود بنا دوں، چونکہ یہ مشکل کام ہوتا ہے. اب حضرت معاذ پریشان بیٹھے تھے کہ کروں کیا، اور یہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ امتی جب پریشان ہو تو آقا تو تشریف لے ہی آیا کرتے ہیں. اب گلی سے حضور کا گزر ہوا اور حضور دیکھا کہ معاذ پریشان بیٹھے ہیں، تو میرے حضور آگے بڑھتے ہیں اور حضور فرماتے ہیں معاذ بکرے کی کھال اس طرح تو نہیں اتارتے ہیں، ذرا پیچھے ہٹیے نا میں آپ کو اتارنا سکھا دیتا ہوں. پھر حضور سارے بکرے کی کھال خود اپنے ہاتھوں سے اتار کے نیچے زمین پہ رکھتے ہیں اور ساتھ فرماتے ہیں ماس اس طرح سے اتارا کرتے ہیں، یا ہم روڈ سے گزر رہے ہوں ہمارے کسی دوست کی بائک پنکچر ہو جائے، گاڑی خراب ہو جائے تو ہم تو نظریں چرا کے گزر جاتے ہیں کہ اب کون ڈیڑھ گھنٹہ اس کے ساتھ کھپے گا، ہمارا تو وقت بڑا قیمتی ہے نا. تو حضور والا حضور سے زیادہ قیمتی وقت کس کا ہوگا؟ لیکن حضور رک کر اپنے غلام کی مدد کرتے ہیں. تو وجہ کیا تھی؟ میرے حضور جانتے تھے یہی چراغ جلیں گے تو بزم عالم میں محبت پھیلے گی. اتنی آسان حضور سے ایک ایک تنکا جمع کر کے جو جہاں کھڑا تھا حضور وہیں سے لے کر اس کو چلے گے اور اس کو محبتوں کی راہ دکھائی، اس کو پیار بھرا سفر کرنا سکھایا. کتنی قدر کیا کرتے تھے. صحابی کا نام ہے حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ فرماتے ہیں میں ایک دن حضور کی محفل میں پہنچنے میں مجھے تاخیر ہو گئی، تو کہتے ہیں جیسے ہی میں پہنچا تو جا کر میں نے کمرے میں کھولا دروازہ تو پورا کمرہ کھچا کھچ لوگوں سے بھرا ہوا تھا اور ایک شخص کے بیٹھنے کی بھی گنجائش نہیں تھی. فرماتے ہیں میں نے سوچا کہ چلو یہی نیچے زمین پر بیٹھ جاؤں، آداب مجلس بھی یہ ہیں جو پہلے آئے وہ آگے بیٹھے اور جو بعد میں ہیں وہ پیچھے بیٹھے. لوگوں کی گردنیں پھلان کر آگے آنے سے منع کیا گیا اور اس عنوان پر اتنی سخت روایت ہے یہاں تک فرما دیا کہ جو شخص جمعہ کے دن لوگوں کی گردنیں پھلان کر آگے آیا گویا کہ اس نے جہنم کی طرف پول بنایا. اتنا سخت ہو گیا. اور اس کا ایک علماء یہ بیان کیا ہے کہ کل قیامت کے دن اس کے جسم کا پول جہنم پہ بنایا جائے اور لوگ اس کے اوپر سے چل کے گزریں گے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ دنیا میں لوگوں کی تذلیل کیا کرتا تھا. ہم نے یہ بچپن میں روایت سنی، علماء نے بھی اس کو بیان کیا، میٹرک کے سلیبس کا بھی یہ حصہ تھا. لیکن ہماری آج بھی یہی رانگ پریکٹس ہے. پونے دو ہو گئے ہیں، پوری مسجد کھچا کھچ لوگوں سے بھری ہوئی ہے. علامہ صاحب خطبہ مکمل کر کے اب مصلی پہ آنا چاہ رہے ہیں. ایک شخص پیچھے سے پھلانتا ہوا آ کر پہلی صف میں بیٹھنا چاہتا ہے. جناب یہ کون صاحب ہوتے ہیں؟ یہ مسجد کے صدر ہوتے ہیں نا، تو کس کی جرات ہے کہ ان کو روک کر دیکھا؟ ہم چونکہ 5,000 روپے فنڈ جو مسجد کو دیتے ہیں، کس کی ہمت ہے کہ وہ ہمیں ٹوک کرتے ہیں؟ ہم 1:30 بجے ہیں، ہم 2 بجے، ہم پہلی صف میں بیٹھے ہیں. ہم مسجد کے اندر بھی لوگوں کی غربت کا مذاق اڑاتے ہیں اور ہم بتانا چاہتے ہیں کیونکہ مسجد کے چودھری بھی ہم ہیں اور جو ہمارا جی چاہے گا وہ کر کے دکھائیں گے. جبکہ یہ حضور کی تعلیمات، یہ اتنا حساس مسئلہ ہے اور ہمارے رویے الایاس بنا. یہ شہر لاہور کی کہانی، ظہر کی نماز تھی، صفے بن چکی تھی، اقامت کے لیے جا چکی تھی.
قاری صاحب نے رخ پیچھے کیا اور ایک نوجوان جو پہلی صف میں کھڑا اسے مخاطب کر کے کہا بیٹا آپ پیچھے ہو جائیں اور حاجی صاحب کو آگے کر دیں. کیوں بھائی؟ حاجی صاحب نے پہلی صف پہ نماز پڑھنی تھی وہ ٹائم سے آتے. آپ کو کس نے حق دیا کہ آپ اپنی مرضی سے نمازیوں کو بھی کھڑا کریں؟ یہ اتنا حساس مسئلہ علماء نے یہاں تک مسئلے کو بیان کیا. کہا ایک چھوٹا بچہ ہے نماز کے احکام جانتا ہے مسائل جانتا ہے نیت باندھنے کا طریقہ اس کو آتا ہے. کہا اگر وہ پہلی صف پہ بھی کھڑا ہے تو کسی کو حق نہیں پہنچتا اس کو کھینچ کے پچھلی صف میں کرے. کیوں؟ اس لیے کہ اب وہ اس قابل ہو چکا ہے کہ اس کے دل کا تعلق عرش کے رحمان سے جڑ چکا ہے. اب جتنے آپ معتبر ہیں وہ بھی رب کا بندہ ہے، جہاں جی چاہے وہ کھڑا ہو سکتا ہے. کسی کو حق نہیں پہنچتا کہ وہ اپنی مرضی کے ساتھ کسی کو کھڑا کرنے کا مزاج پیدا کرے. یہ ہے حضور کا دین، اور یہ اتنا حساس مسئلہ ہے. آپ تاریخ اسلام اٹھائیں، کفار مکہ جہاں بہت سارے اعتراضات کرتے تھے اور ان کے بہت سارے سوالات تھے، ان میں سے ایک سوال ان کا یہ بھی تھا، وہ کہتے تھے ہم آپ کی بات سنتے ہیں، ہم بھی آپ کی جو ہے دین سیکھنے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، لیکن پہلے اپنے پاس سے بلال کو اٹھاؤ. یہ کیا بات ہوئی جس صف کے اندر مکے کا غریب ترین شخص بیٹھا ہے، جس کے جسم پر کپڑے کی سلامت نہیں، پیوان لگے کپڑے، غلام ابن غلام جہاں بیٹھتا ہے وہیں پر رئیس مکہ بیٹھ کر پیغام سنے. لہذا پہلے اس کو اٹھاؤ پھر ہم آپ کی بات سنیں. سبحان اللہ. ابھی حضور نے جواب دینا تھا کہ رب کا پیغام آ گیا، کہا محبوب کوئی آتا ہے تو آئے، کوئی نہیں آتا تو نہ آئے، بلال تیرے نیڑے لگ کے ہی بیٹھ گئے. بلال کو یہاں سے نہیں اٹھانا، سہیب یہیں پر بیٹھیں گے. جس نے سننا ہے، جس نے سیکھنا ہے، اسے بلال کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا. یہ ہے حضور کا دین. حضور کا دین کیا ہے؟ شخص کا نام ہے اسود، رنگ کا کالا اور ذات کا غلام، رنگت کی سیاہی اور ذات کی غلامی کی وجہ سے کوئی اسے پاس نہیں بٹھاتا، لوگ اسے دیکھ کے رخ پھیر لیتے ہیں. ایک دن ٹوٹا دل لے کر درے حبیب پہ آ بیٹھا اور آ کر میرے حضور سے عرض کرتا ہے کہ حضور اگر اسود ایمان لے آئے تو اسود کو کیا ملے گا؟ میرے حضور چاہتے تو جنت کی خوشخبری سنا دیتے، جہنم سے آزادی کی خبر بتا دیتے، لیکن بند سینوں کے درد جاننے والے رسول، حضور جانتے تھے اسود کو نہ بھی جنت کی خوشی ہے نہ جہنم سے آزادی کی خبر چاہیے، اسود کو کسی اور درد میں تڑپ رہا ہے. عرض کی حضور اگر اسود ایمان لے آئے تو اسود کو کیا ملے گا؟ میرے حضور مسکرا کے فرمایا جو ابو بکر اور عمر کو ملا وہی اسود کو ملے گا. اور اگر اسود پہلے آ گیا، اسود پہلی صف میں بیٹھے گا، ابو بکر پچھلی صف میں بیٹھے گا، کوئی اتھارٹی نہیں، یہ ذات کا غلام ہے، اسے پیچھے کرو، اور یہ قریشی سردار ہے اسے آگے کرو. کہا نہیں، یہ محمد کی چوکھٹ ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے ہاں وہی معتبر ہے جو زیادہ تقوی والا ہے. واضح خطبہ ارشاد فرما دیا، کسی کالے کو کسی گورے پر، کسی گورے کو کسی کالے پر، کسی عربی کو کسی اجمی پر، کسی اجمی کو کسی عربی پر کوئی فضیلت نہیں ہے. فضیلت کا معیار تقوی ہے. خیر وہ تو صحابی رسول تھے، وہ تو پھلان کر آگے نہیں آتے تھا، وہ تو آداب مجلس جانتے تھے. فرماتے دروازہ کھولا، اندر بیٹھنے کی گنجائش نہیں، میں نے سوچا چلو یہی نیچے زمین پر بیٹھ جاتے. فرماتے میں نیچے زمین پر بیٹھنے لگا تھا کہ میرے حضور کی نگاہ کریمانہ میرے اوپر پڑ گئی، اور حضور نے جلدی سے کندھوں سے چادر اتار کر میری طرف پھینکتے ہوئے فرمایا جریر بن عبداللہ نیچے زمین پہ نہ بیٹھنا، یہ بچھا لو اس کے اوپر. یار کون خطیب ہے جو آنے والوں کو کندھوں سے چادر بھی اتار کے دے کے اس کے اوپر بیٹھ کر سن لو؟ یہاں پر تو جو لیٹ آئے اس کو تانا دیا جاتا ہے کہ تو چاولوں والا شاپر لینے کے لیے آ گیا، تجھے لنگر ٹائم، تیری آنکھ کھلی ہے. ہم لوگوں کو تانا دیتے ہیں اور وہاں پر جو لیٹ آ رہا ہے اس کے قدموں کے نیچے اپنی چادر بچھائی جا رہی ہے. عملاً اس کو دعوت دی جا رہی تھی، تیرا شکریہ، تیری مہربانی، تو دین کا پیغام سننے کے لیے تو آ گیا. یہ حضور نے قدر کی، اس لیے لوگ دین کی طرف آئے. وہ کسی مفکر نے کہا تھا، اس نے کہا تم کیسی تبلیغ کرتے ہو کہ لوگ دکانیں چھوڑ کر مسجد میں نہیں آتے؟ میرے رسول نے تبلیغ کی، لوگ کفر چھوڑ کے اسلام میں آ گئے. پھر مجھے اور آپ کو اپنا محاسبہ کرنے کا، ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہمیں لوگوں کو کس طرف دین کی طرف لانا، اور انسانیت کی قدر کا یہ وہ درس ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا. پوری سیرت کے اندر آپ کو یہ چیز ہر جگہ پہ نظر آئے گی، میرے حضور لوگوں کی قدر کیا کرے. کسی کو بات سمجھانا ہوتی حضور اس کو تانا نہ دیتے، بلکہ صحابہ فرماتے ہیں کہ کسی شخص کے اندر 100% عیب موجود ہوتا اور اللہ کے رسول کو پتہ بھی ہوتا، لیکن حضور نام لے کر اس کو مخاطب نہ کرتے، بلکہ حضور مانتے پتہ نہیں لوگوں کو آج کل کیا ہو گیا ہے، لوگ آج کل یوں یوں بھی کر لیتے ہیں.
फिर जिसका ऐब होता वो अपने अंदर उतर जाता और दिल ही दिल में सोचता कि कितने करीब आका है, ऐब का भी पता था फिर भी मेरा नाम नहीं लिया है और मुझे रुसवा नहीं किया है। उसका ज़हन बनता कि मैंने इस गुनाह को छोड़ देना और मेरे हुजूर इस तरह से लोगों की कदर किया। नसीहत करने का अंदाज कैसा होता, सियाबी का नाम है हजरत अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो फरमाते मैं हुजूर के पास बैठा था कि हुजूर ने मोहब्बत से मेरा हाथ पकड़ा, फिर मुझे बताओ यार जिसका हुजूर हाथ पकड़ ले उसके कलेजे तक ठंड नहीं पहुंचती। हुजूर ने मोहब्बत से हाथ पकड़ा और मुस्कुरा के देखा और हुजूर फरमाया कि अब्दुल्लाह बड़ा अच्छा इंसान है, काश के ये तहज्जुद भी शुरू कर ले। कहना क्या था कि तहज्जुद पढ़ा करो, मेरे हुजूर डायरेक्टली नहीं कहते कि तहज्जुद क्यों नहीं पढ़ते, मेरे हुजूर ये भी पूछते कि तहज्जुद पढ़ते हो या नहीं पढ़ते, ये भी तो होता है बस तक। हम बड़ी बस में किसी से एक ऐसा सवाल कर लेते हैं कि उसके पास दो ही ऑप्शन होते हैं, या तो वो झूठ बोलकर इज्जत बचाए या फिर वो सच बोले तो फिर भी रुसवा हो जाए। हम इस तरह लोगों के पीछे लगते हैं और बड़ी बस में हम रुसवा करना चाहते हैं, लेकिन हुजूर ये नहीं फरमाते कि तहज्जुद क्यों नहीं पढ़ते, ये नहीं पूछते तहज्जुद पढ़ते हो या नहीं पढ़ते, बल्कि इस हदीस में हुजूर ने तहज्जुद की फजीलत नहीं बयान की, बल्कि जिस शख्स को तहज्जुद पढ़ानी है मेरे हुजूर उसकी फजीलत बयान कर रहे हैं। और ये साइकोलॉजिकल इफेक्ट है इंसान की, जब तारीफ की जाए वो बात कबूल करने के लिए आमादा हो जाता है। नसीहत बाद में की, पहले उसको कहा कि अब्दुल्ला बड़ा अच्छा इंसान है, उसको बताया जा रहा है कि बंदे तो बड़े कमाल के हो, जरा एक कदम और उठाओ ना, पांच फर्ज के साथ एक तहज्जुद भी शामिल कर दो, मुझे बताओ बड़े मजमे में जिसको इतनी तारीफ करके कहा जाए कि बंदा तो बड़ा कमाल के, अब काश के तहज्जुद भी शुरू कर ले, तो उसका फिर जी करेगा नहीं सुबह उठने को। ये हुजूर की नसीहत का अंदाज। और हमारा अंदाज क्या, हम तो मस्जिद से निकले ना तो जुमा की नमाज के बाद जो सामने दुकानदार बैठा होता है, हम 10 बंदों के दरमियान खड़े होकर उसको ताना देते हैं और कहते हैं कि चलो फर्ज नमाज 5 तो नहीं, हफ्ते के बाद जुमा तो पढ़ लेना, पहले उसको ताना देते हैं फिर कहते हैं आ जाओ मस्जिद के, ऐसे तो नहीं होता मियां। कभी काश हम ऐसा भी करते, किसी को अपने घर चाय की प्याली पे बुलाते, उसको चाय पिलाते, वो पूछता जनाब खैरियत तो है, आज इतना इस्तकबाल क्यों, आज इतनी मोहब्बत का अंदाज क्यों, तो फिर आप बातों बातों में कहते जनाब बस आपके अखलाक इतने अच्छे, माशरे में आपका किरदार इतना अच्छा, मोहल्ले में आपकी वजह से रौनक है, तो मेरा जी चाहा कि मैं आपको दावत दूं, आप जैसे लोग अगर मस्जिद की जीनत भी बने तो फिर जो है मस्जिद के माहौल में भी मोहब्बत भर जाएगी। ये मोहब्बत के साथ सफर करवाने का अंदाज था और मेरे हुजूर सारी जिंदगी लोगों की कदर किया करते, किसी शख्स को हुजूर से गिला नहीं होता था, कोई हुजूर से नाराज नहीं होता था और हर शख्स को हुजूर की इज्जत दिया करते और उसकी साथ में इस्लाह किया करते। मेरा मक्सिमेंट रहा, कहा जाता है किसी शख्सियत का सही आईना देखना हो तो उसके मातहत गुलाम लोंडी या मुलाजिम से पूछ लो, क्योंकि जो घर का व्यक्ति होता उसे सारी बातों का पता हो। अच्छा अगर किसी को देखने का यही जाबता है तो मेरे हुजूर के खादिमे खास हैं हजरत अनस रदी अल्लाह तआला अन्हु, वो लोगों को फख्र से बताया करते थे, लोगों मैं वो खुशकिस्मत हूं जिसने 10 साल अल्लाह के रसूल की खिदमत की है, और फरमाते 10 साल में एक मर्तबा भी ऐसे नहीं हुआ था कि मेरे हुजूर ने मुझे डांटा हो या बुरा भला कहा, हुजूर ने हमेशा मुझे मोहब्बतें दी हैं, कभी अनस कह के पुकारते, कभी उनैस कह के पुकारते, और कभी हुजूर ज़ोक में आते तो हुजूर मानते या ज़ल उज़ुनैन, ओ दो कानों वाले हमारी बात भी सुन लीजिए, हर किसी के दो कान होते लेकिन हुजूर यूं भी मोहब्बत फरमाते, बल्कि हजरत अनस फरमाते कभी कभी हुजूर मुझे अपना बेटा कहकर भी पुकारा करते। हजरत अनस फरमाते एक दिन हुजूर ने मुझे किसी काम के लिए भेजा तो फरमाते कि मैं गया तो रास्ते में बच्चे खेल रहे थे, मैं बच्चों का खेल देखने में मसरूफ हो गया और मुझे याद ही ना रहा कि हुजूर ने मुझे किधर भेजा था। फरमाते मैं खेल देख रहा था कि थोड़ी देर के बाद किसी का खुशबू भरा हाथ मेरी गर्दन पे आया, कहते मैंने जब पीछे पलट कर देखा हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अल्लाह के रसूल थे और हुजूर मुस्कुरा रहे थे और हुजूर फरमाते अनस आप वहां आए हैं जहां हमने आपको भेजा था। हजरत अनस फरमाते मैंने देखा तो मैंने दौड़ लगा दी और मैंने कहा हुजूर मैं वहीं जा रहा हूँ जहां आपने मुझे भेजा था। यार ये कैसी खूबसूरत सीरत है, हमारा तो हमारे घर में मेहमान आ जाए ना तो हम बच्चे को पानी लेने के लिए भेजे, तो बच्चे तो बच्चे होते, वो दुकानदार से दूसरी चीजों के रेट पूछने में मगन हुआ तो हम थप्पड़ मारते हुए बच्चे को वापस लेकर आते हैं कि तुझे पता ही लगता घर में मेहमान लेट हो गए, यार हम तो अपने बेटे को भी थप्पड़ मारते हुए लेकर आते हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल के बेटे तो नहीं थे, हुजूर के तो गुलाम और नौकर थे, लेकिन हुजूर थप्पड़ नहीं मारते, मुस्कुरा के पूछते हैं अनस आप वहां आए हैं जहां हमने आपको भेजा हुआ था। बल्कि हजरत अनस मत घर के काम काज करते हुए मेरे से कभी कोई बर्तन टूट जाता,
ازواج مطہرات میں سے اگر کوئی مجھے ڈانٹنا چاہتا میرے حضور میرے وکیل بن کے درمیان میں کھڑے ہو جاتے اور حضور فرماتے خبردار میرے انس کو کچھ نہ کہنا, اگر برتن ٹوٹ گیا ہے تو میرے انس کا قصور تو نہیں, تمہارے برتن کی عمر ہی تھوڑی تھی, یہ بنا اتنے دنوں کے لیے تھا, جب عمر پوری ہوگی تو ٹوٹ گیا. یعنی کتنی خوبصورت بات. ہمارے گھروں میں بچے کام کرنے آتے ہیں, چھوٹی بچیاں کام کرنے آتی ہیں, چھوٹا بچہ جو سارا دن ہماری دکان پر ایک آواز پر چائے کے کپ لا لا کر دے رہا ہوتا ہے, کبھی اس سے کپ یا گلاس ٹوٹ جائے ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے, یا ہمارے تو گھر کی بہو سے برتن ٹوٹ جائے تو ہمارا انداز کیا ہوتا ہے. آٹھ آٹھ دن لڑائی نہیں ختم ہوتی کہ جناب بس کیجیے, ایک کپ ایک گلاس کی تو بات ہی, صبح بازار سے نیا لا دیں. لیکن کہا جاتا ہے آپ کو نہیں پتا پورا ڈنر سیٹ خراب ہو گیا. حضور والا آپ کو ڈنر سیٹ تو خراب ہوتا ہوا نظر آیا, آپ کو 100 روپے کی پلیٹ کی خاطر بھائیوں کا بھائیوں میں رشتہ خراب ہوتے ہوئے نظر نہ آئے, آپ کو کپ گلاس پیرش تو ٹوٹتی ہوئی نظر آئی, اپنے سخت رویے کی وجہ سے کسی بہو کا دل ٹوٹتا ہوا نظر نہ آئے. کیا میں گوارا کرتا ہوں 100 روپے کی پلیٹ کی خاطر کوئی سسرال میں میری بیٹی یا بہن کو گالیاں دیتا پھر؟ کیا آپ گوارا کرتے ہیں؟ اگر نہیں تو صاحب جو ہمارے گھر میں آ کے بیٹھی ہے وہ بھی تو کسی باپ کی بیٹی ہے, وہ بھی تو کسی بھائی کی بہن ہے. چیزوں کی بجائے لوگوں کی قدر کرنے کا مزاج پیدا کرے. چیزیں روزانہ دکانوں سے بازاروں سے خریدی جا سکتی ہیں لیکن لوگ محبت پیار دکانوں سے بازاروں سے نہیں ملا کرتے ہیں. 100% ٹھیک کوئی بھی نہیں ہوتا, غلطی کسی شخص سے بھی ہو سکتی ہے. معاف کر دینے کا مزاج پیدا کریں, لوگوں کی قدر کیجئے, لوگوں کی خوبیاں دیکھنے کا مزاج پیدا کریں. میرے استاذ مکرم ایک دن ہمیں فرمانے لگے بیٹا میں تمہیں تصوف کا فلسفہ نچوڑ اور راسنا بتا دوں, تو ہم سب متوجہ ہوئے کہ سارا تصوف تو پہلے ہی مٹھاس شہد اور کھنڈ کا نام ہے, جب اس کو بھی نچوڑیں گے تو پھر کیا شے نکلے. تو ہم متوجہ ہوئے کہ آج یہ سبق یاد کر لیں. میرے شیخ فرمانے لگے بیٹا صوفیہ فرماتے ہیں کہ اگر خوبیاں دیکھنے کا شوق آ جائے تو لوگوں میں تلاش کر لیا کرو, اور اگر خامی دیکھنے کا شوق آئے تو اپنے اندر اتر جائے. خوبیاں اوروں میں دیکھنا اور خامی اپنے اندر دیکھنا یہ تصوف والوں کا مزاج اور پیغام ہے. مجھے اور آپ کو اس کے اوپر غور کرنا ہو. اگر سیکھنے کا مزاج بنے تو بہت کچھ سیکھا جا سکتا ہے. کسی نے حکیم لقمان سے پوچھا تھا کہ حضرت یہ حکمت یہ دنائی یہ فہم و فراست آپ کو کہاں سے مل گئے؟ تو حکیم لقمان فرمائیں گے یہ سب کچھ مجھے بے وقوفوں سے ملا. کہا حضرت بے وقوفوں کے پاس تو اتنی عقل نہیں ہوتی, آپ کو ان سے عقل کیسے ملی؟ آپ فرما لیں گے میں نے بے وقوفوں کو غور سے دیکھا, جتنے کام وہ کرتے تھے میں نے سارے چھوڑ دی, اللہ نے مجھے عقل مند بنا. اگر انسان عقل خریدنا چاہے تو بے وقوف سے خرید سکتا ہے, اور اگر نہ خریدنا چاہے اسے علماء میں بھی عیب ہی نظر آتے ہیں. خوبیاں دیکھنے کا مزاج پیدا کریں, زندگی سوکھی ہو جائے گی, آپ کو سکون قلب نصیب ہوگا اور آپ کی زندگی میں خوشیاں بڑھتی چلی جائیں گی. لیکن اگر آپ سارا دن عیب گنیں گے, لوگوں پہ تان و تشنیع کے تیر برسائیں گے تو زندگی کا جمال اور زندگی کا حسن ختم ہو جائے گا. لوگوں کی قدر کرنے کا مزاج پیدا کریں. غلطی کا ہو جانا بڑی بات نہیں, لیکن غلطی کے بعد سیکھنے کے لیے کسی کے لیے دروازہ کھول کے رکھنا یہ بڑے لوگوں کا کمال ہوتا ہے. بڑی خوبصورت بات اشفاق صاحب نے لکھی, میں اس پر بات مکمل کروں. اشفاق صاحب فرماتے ہیں میں ایک درویش کے پاس گیا اور میں نے پوچھا کہ یہ آج کل لوگ پریشان کیوں ہیں؟ جس شخص کو دیکھو وہ اداس ہے, وہ بے چین ہے, پریشان نظر آتا ہے. تو وہ درویش کہنے لگا اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ لوگ پورا لباس نہیں پہنتے. تو کہا کہ میں نے کہا جی وہ دیکھیے سامنے نوجوان آ رہا ہے اور اس نے پورا لباس پہنا ہے, 3-piece سوٹ پہنا ہے, ٹائی بھی پہنی ہے, پالشڈ شوز پہنے. کہتے میرا خیال تھا کہ شاید درویش کا اشارہ جو ہے وہ اریانی فواشی کی طرف ہے. تو میں نے کہا جی وہ دیکھیے وہ نوجوان آ رہا ہے, اس نے سارے لباس پورے کیے ہوئے, پالش شوز بھی پہنے ہوئے. لیکن وہ درویش ہسا اور وہ کہنے لگا بیٹا میں اس لباس کی بات نہیں کر رہا, مسلمان کا تو لباس پورا ہی نہیں ہوتا جب تک حضور کی سنت کی مسکراہٹ لبوں پہ نہ آ جائے. مسلمان جہاں سر پہ حضور کا امامہ سنت سمجھ کے, چہرے پہ حضور کی داڑھی کا اجالا سنت سمجھ کر سجاتا ہے, وہاں وہ مسکرا کے زندگی گزارنے کا مزاج بھی سیکھتا ہے. دکھ مصیبتیں پریشانیاں سب کو ہی ہیں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ صحابہ سے زیادہ دکھ ہمیں تو نہیں آئے, اللہ کے رسول سے زیادہ دکھ تو ہمیں کسی کو بھی نہیں آئے. حضور خود فرماتے ہیں جتنے دکھ سارے نبیوں کو دیے گئے اتنے اکیلے مجھ محمد کو دیے گئے, سب سے زیادہ دکھ حضور کو آئے. لیکن صحابہ فرماتے ہیں ہم نے حضور سے زیادہ مسکرانے والا دیکھ ہی کوئی نہیں, جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام. یہ زندگی ایک مرتبہ ملی ہے, حضور کی سنت سمجھ کر مسکرا کے ملنے کا مزاج پیدا کرے.
किसी की लंबी गाड़ी ऊंचा मकान देखकर परेशान होंगे तो आपके मकान का साइज गाड़ी का साइज कभी बड़ा नहीं होगा। लोगों को खुशियों में देखें तो खुश हो जाएं और लोगों को उदास देखें तो उनकी उदासी को दूर करने का सफर शुरू कर लें। प्यार बांटिए, मोहब्बत बांटिए, उल्फत बांटिए, रिश्तों का तकद्दस पेशे नजर है, मातहत के साथ मोहब्बत का ताल्लुक रहे। ये जो आपके पास है इसको बांटने का मिजाज पैदा करें, और जो लोग बांटने का मिजाज रखते हैं उनका हमने कब्रों पे भी मेले देखे हैं, और जो सारी जिंदगी जमा कर करके रखते हैं उनकी सगी औलाद भी उनकी कब्र पे दिखाई नहीं देखते हैं। ना कब्र में जेल है, ना कब्र में अलमारी, सब कुछ यहीं रह जाएगा। दो प्यार के बोल, दो मीठे लहजे किसी को याद रह जाए तो ये जिंदगी का हुस्न है। वासिफ साहब मुझे याद आ गए बात सिमट के, फिर वासिफ साहब ने एक इदारा बनाया और उस इदारे के अंदर बच्चे तुलाबा पढ़ने के लिए आते, तो दिल दरिया था और हाथ बांटने वाला था। अब दिल भी सखी है, हाथ भी सखी है, तो फिर आसान हो जाता काम। तो कोई गरीब आता तो आकर कहता जी मैं तो बच्चे को पढ़ाने का शौक है और बच्चा पढ़ना चाहता है, लेकिन मेरे पास तो फीस नहीं है, तो मैं फीस नहीं दे सकता, लिहाजा कुछ कीजिए। तो आप कहते अच्छा यार तेरी फीस माफ कर देंगे, तू बच्चे को भेजा। कोई बेवा आती, कोई गरीब आता, जो जैसा सवाल लेता तो कोशिश होती कि उसको टाला ना जाए। एक दिन वो जो इदारे का इंचार्ज था और जो क्लेरिकल स्टाफ का मेंबर था तो वो आके बैठ गया, तो कहने लगा हजरत आप क्या कर रहे हैं? कहा क्या हुआ? कहा किसी की फीस माफ कर रहे हैं, किसी को जेब से दे रहे हैं, तो ये जो आपने हाथ रखा हुआ इस तरह से इदारा नहीं चलेगा, इस तरह तो अखराजात भी पूरे होंगे, मसाइल पैदा हो रहे हैं और आप आगे बांटी जा रहे हैं, तो इस तरह तो इदारा खत्म हो जाएगा। तो वासिफ साहब मुस्कुराए और कहने लगे कि तुम्हें किसने कहा कि मैं इदारा चला रहा हूं? मैं इदारा तो नहीं चला रहा, मैं तो अपने जनाजे के बंदे पक्के कर रहा हूँ। कल को जब मैं मरूंगा तो जिसको मैंने मोहब्बत इज्जत दी होगी वो कल को मेरे जनाजे पे दुआ करना। एक वो होगा जो बरादरी बचाने के लिए खड़ा होगा, एक वो होगा जो रिश्तेदारी के लिए खड़ा होगा, एक वो होगा जो दोस्ताना ताल्लुक निभाने के लिए आया होगा कि लोग क्या कहें, लेकिन एक गरीब वो तुम्हारे जनाजे में खड़ा होगा जिसको तन्हाई में तुमने इज्जत दी होगी, जिसको चाय की प्याली पिलाई होगी, जिसके सर पे शफकत का हाथ रखा होगा। उसको जब खबर पहुंचेगी ना कि मेरा मालिक और मेरा उस्ताद या मेरा फलां दोस्त जो है वो चला गया, वो सारे काम छोड़ के जब वो जनाजे में आके दुआ मांगेगा, फिर पूछने की जरूरत नहीं कि इखलास भरी दुआएं कितनी जल्दी कबूल होती हैं। आए मोहब्बत के बोल के साथ, प्यार बांटिए, उल्फत बांटिए, जोड़ने का मिजाज पैदा कीजिए। हमने जिंदगियां गवा दी तोड़ने में, जो लोग सारी जिंदगी तोड़ते रहते हैं आखिर उनके घर भी टूट जाते हैं। जोड़ने वाले बड़े लोग होते हैं, तोड़ने वाले खाक किया करते हैं, तोड़ने वाले खाक किया करते हैं, जोड़ने वाले कमाल किया करते हैं। जोड़ना बड़े लोगों का काम होता है। आए मोहब्बत बांटिए, प्यार बांटिए, उल्फत बांटिए। मैं आप अहबाब से माजरत खाऊं, मैं आपके पास बर वक्त हाजिर नहीं हो सका, लेकिन मैंने कोशिश की कि वो मेरे हमारे पास एक मरतबा ट्रैफिक ब्लॉक होगी तो किबला हजरत जो है वो थोड़े से लेट हो गए, तो जब तशरीफ़ लाए तो उन्होंने ये कहा कि मैं लेट आया हूँ लेकिन आपको छुट्टी टाइम पे होगी और दुआ टाइम पर होगी, तो मैंने कोशिश की कि हमारी नमाज जो है वो 7 बजे अपनी रूटीन में हो सके। अल्लाह ताला मुझे आपको तौफीक दे, नसीब फरमाए।